رب اشرح لي صدري ويسر لي امري. اللهم يا رب محمد وآل محمد وآل محمد. ایک دفعہ اللہ پڑھ کے تین دفعہ کو پڑھ کے سر بھائی جان بھائی فخر واسی دے سال سلام بھائی دس ادھر ہوں میں سال کا بسم اللہ رحمان الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم کل ہو بسم اللہ کل ہو اللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کل ہو اللہ لم یلد ولم یولد صلی اللہ محمد و آل محمد آل محمد دی عظمت تے صلوات اللہ صلی اللہ محمد صلوات پڑھنا عظیم عبادت ہے بارو دیگر مل کے صلوات اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد جتنے ذہنہ وچ آل محمد بلند ہیں اتنے بلند صلوات پڑھو اللہ جڑے اپنے آپ نو آل محمد دا مکرو سمجھ دے کر سمجھ کے نہیں فرض سمجھ کے پھر بھی صلوات پڑھو نعرہ تکبیر بول دیو پہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری پہلے بندے تو لے کے آخری بندے تک ہاتھ کھڑا کر کے اونچی آواز نال نعرہ سلام اپنی اپنی دعاواں دی قبولیت دی خاطر مل کے صلوات اللہ ملتان والے لوگ شاہ علی بادشاہ دی دنیا تواڈے تے راضی ہے سوائے امام حسین بادشاہ دے شاہ علی دنیا دا کوئی نہیں کیونکہ تو پتہ مخصوص ڈیٹ آئی چاچوں نصیب اتنا پرچا ہی نہ سکتے کیونکہ ذہانی بہت ڈھیر سارا نقصان پہ چاہیے مولا میرے بھائی اور درجات بلند فرمائے چاچو تنویر اور حکم کیتا ہے آونا وقت بھی آئی ممبر حسین پہ کھڑا ضرور آنا ہے مگر چاچو را کہ نہیں آئی تو لازمی آنا جو میرے بھتریے دی مجھے رسا تو حاضر ہو گیا وعدہ وفا ہو گیا مولا اس ساڑے محلے دے جتنی مرہون مین ٹور گئے مالک اللہ انہیں درجات بلند کرتا ہے مالک اللہ ساڈے نوجوانوں کی زندگی طرح جڑی جڑی حاجات ان کے آئے ہو مالک اللہ اس پاک ذکر صدقہ مالک وہ تھوڑی حاجات اپنے دربار سے منظور مقبول فرما کیونکہ ٹائم ہی تھوڑے سامنے ہے حکم ہی ہوا ہے جو سانا جی مکمل مجلس سنا یہ ممبر حسین ہے خدا گواہ حسین بادشاہ زمادہ خان تھوڑا مہمان یہ بھین براہوں کی کرم نوازی ہے ہاں جی بندہ ذاکر نہیں بن منجا اے بہن برا مور لین دین تو بندہ ذاکر دوسری گل ہر مجلس سے گزارش کریں دوں نا چاچا جی مولا تواڈے پتر درجات مالک اللہ بلند فرمانے ذاکری دے وچ آج زی انج واجب ہے جویں نماز وچ سجدہ واجب جیڑا نماز نو حقیر سمجھدا نا وہ اپنے آپ نو مسلمان سدایا ہی نہ کرے نماز بہت ضروری ہے نماز ضروری نہ ہوتی تو حسین کربلا دے وچ سار سجدے ہی نہ رکھ چھوڑے نماز بہت ضروری ہے یہ گلاں بھی سنیاں کرو مولا تواڈی دنیا دراز فرماویں اجازت دیو چاچے جی حکم ہوے بھائی جان تے میں ذکر پاک دی تلاوت شروع کراں ایک مل کے صلوات پڑھو اونچی آواز نال مجمع کثیر ہے آواز جکی ہے ماشاءاللہ کثیر تعداد ہے جو آواز بلند صلوات پڑھو جی ہوگا محمد میں اپنی اس پاک مجلس دا آغاز
چاچا ملازم اردو زبان دی روبائی تو کرنے لگا کہ جو شخص میرے حسن کا فقیر ہوتا ہے سترہ سنیاں لطف لینا ہے ٹھیک ہے میں تواڈے گھر دا تواڈا خون آ تواڈا پتر آ میرا خدا گواہ ممبر حسین تے کھڑا تواڈیاں دعاواں دا مذاق کر جو شخص میرے حسن کا فقیر ہوتا ہے اور عقیدہ جو بھی ہو زندہ ضمیر ہوتا ہے سر چامی عقیدہ جو بھی ہو زندہ ضمیر ہوتا ہے اور امیر کیوں نہ لکھوں علی کے بیٹے کو امیر باپ کا بیٹا امیر ہوتا ہے جیو کیا بات ہے امیر باپ کا بیٹا امیر ہوتا ہے جی جی بسم اللہ ماشاءاللہ لاؤ کرن پھوٹی امید صبح ہوئی اور سورج بھی چڑھے گا لاؤ کرن پھوٹی امید صبح ہوئی اور سورج بھی چڑھے گا تجھ میں کہاں دم ہے کہ تو ہمارے سامنے آ کے لڑے گا تھوڑی دیر ہے باقی تو اپنی موت آپ مرے گا کتنے خودکش کیے ہیں اور کتنے کرے گا سیدہ کا بیٹا زمانے میں آنے والا ہے صدق کا حساب بھی وہ آ کے مل کے سلوات پڑھو اچھی آواز نال چلو چاچے اور روبائی پڑھیے میرا دل بن گیا ایک پنجابی زبان دی میں نے روبائی سنا دیا اجازت ہوئے تو کہ قدرت نہ جانے کیا کیا سائیں اعزاز چڑھی دی ہے غازی کو سترہ سننا لطف لینا نیاز حسین قدرت نہ جانے کیا کیا سائیں اعزاز چڑھی دی ہے چاہیے تنویر غازی کو تے تقدیر بھی اپنے لکھا دی تقدیر آکھیں دی ہے غازی کو سترہ علیہ سنونا لیا تقدیر بھی اپنے لکھا دی تقدیر لکھیں دی ہے بولو غازی کو اے راز ہے سوچ تو دور نہ ہوں اے راز رسول نہیں پا سکدے او جیندے حسن حسین جلال ہوئے نا کیوں پتر سڑے دی ہے غازی کو کیا بات ہے جیو پہ مل کے سلوات پڑھو میں مکمل نوکری شروع کروں لیکن تو کسی ایک جگہ تے خلار دے فٹ کر کے ارادہ دے نا پڑھی دے آ Yeah.
ولی رہی وا خلیفہ وابن ام ہی وارث ہے علم ہی علم الاولی کمینے آگنی وے
العالم يا حسين
سوائے گا میں مسلمان بادشاہ دیش والا دنیا کا کوئی ہو روح دیا نوں دعا مگو مولا اور ہوں بھائی فخر دے تا چاہ بلا ایک سے بعد مکمل کیونکہ میں حکم بھائی بکھن ہوں بھائی دستا میرا دل چاہ رہے ہوں میں جناب نوں پانچ بارہ چاہوں گا سیدھے سنا سنا اکا صاحب کر کے سلوات پر روکان دانے زہر سنا اجازت ہے سارے کا پروگرام ہوئے تو میں ایک دو قصیدے سنا رہے ہوں مولا تھوڑی ہے مولا جڑی جڑی حاجات جن کے آئے مالک اللہ اس ذکر کا صدقہ اپنے دربار چ منظور فرمائے بہت ہی خوبصورت سے پیارا جا قصیدہ تھوڑے کو میں بالکل پہلی دفعہ پڑھنے لگا پریشان تو نہیں ہوئے بیٹھے ماشاء اللہ ماشاء اللہ تھوڑی تھوڑی لگا دو تے تو ساں اج ملتان نے پاس کر چھوڑے تو تو نہیں دے میں بھائی میں فیل کی رہی نہ ہوں مولا تھوڑی ہے سنیں بہت ہی خوبصورت سے پیارا جا کلام ہے ذکر پیارا ہے ماشاءاللہ ذکر بلانا نہیں ہوتا ذکر بلانا ماشاء اللہ جی اسی ذکر کریں نا تو کلے بیٹھے بس اتنے بیٹھے کلے انجی گال ہے نا تھوڑا پہ بہن براہ دی کمانڈ ہے نا قبلہ صاحب غدیری صاحب انجی گال ہے نا اجازت دیو اٹھا قصیدہ سناما کیا چاہتا نویر مولا تیری زنید را اترا دشار ہونے سارا دا پروگرام ہے سناما قصیدہ جی لے تھوڑے بندے سر ہلے دے ہونا تو تھوڑے جو اتنا ہاتھ کرن دے ہو میرا ہی دل کرن دا بولا جب چاچے پر اوپر اللہ کرن یا ٹھیک ہے تھوڑے گھر دا ذاکر ہاں ملتان رو گھر ہی ہے نا ساڑا جو کتاب کا شہر ہے تے گھر ہی ہوں دا مولا تھوڑی ازنی ادا میرے کے سلوات پڑھو میں جناب ذکر پاک سے ہوں دل بدو مولا تھوڑا جہا میں آئی سور ہوئی بھائی بھائی او دل بطول کے اندر حسین رہتا ہے او دل بطول کے اندر حسین رہتا ہے تم اس کو اپنی
نمازوں سے کیا ہٹاؤگے تم سے سجدوں میں اکثر حسین رہتا ہے جیو کیا بتا رہے ہو کیا بات ہے یار سلام ہے بہت مہربانی حاصل شیخ جناب کی قیمت یہ سنی بندہ اللہ ہو پر اللہ نہیں مل سکتا کوئی وسیلہ چاہیے بسم اللہ کرنا بہت مہربانی خدا سے ملنے کی خواہش ہے دنیا والوں کو خدا سے ملنے کی خواہش ہے دنیا والوں کو اسی لیے تو زمین پر حسین رہتا جی او بھائی یار کیا بات ہے بسم اللہ بہت مہربانی بہت مہربانی بہت مہربانی جی او بھائی خدا سے ملنے کی خواہش ہے دنیا ایڈا سونا ماحول بن گیا اگلے شعر سنا دے گا سارے کا پروگرام ہے بسم اللہ کرنا بہت مہربانی جگہ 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 مسجد پاک پڑ رہی ہیں ہر جگہ جتنے جاؤ روڈ جس روڈ سے جاؤ جی مسجد پاک پڑ رہی ہے آؤ دسانا کہنا آدھی قیمت ہے سترہ سر چاہنا کچھ میرے پاس رگڑی ہے جتنے لیڈیز افطاری سارے دی ہے میری ماما بہن دی بھی ہے تے جڑے میرے جرا بزرگ کر رہے تھے سارے افطاری کر کے لاتے ہیں بہن جیو سارے جتنے لیڈیز جینٹس ہیں سارے افطاری کا انتظام ہے سارے مہربانی کر کے افطاری کر کے لاتے ہیں ہوں خیال ہی میرے پاس رکھنا ہے نیاز حسین افطاری ہلے بڑی دیر لیکن پہلے میرے دوست بہت مہربانی جو کربلا ہے مصیبت بنا ہے لیکن جو کربلا مصیبت بنا ہے لیکن دکھوں کے شہر سج کر حسین رہتا ہے قصیدہ کٹ قصیدہ بالکل ہے لو قصیدہ میں نو پڑھیا تو سو سیدھا یا تو بنتا میرے نام نواں قصیدہ پڑھا خدا گواہ بہت سونا ماحول ہے مولت والی زمین ایک مل کے سلوات تھوڑا اونچے اونچے میں تھوڑی انتظار دی گھڑیاں مکا دے سب بڑی جلدی پریشان نہیں ہونا جدوں تساں کہ سو میں ممبر چاچے تنویر دے آواں ٹھیک ہے ایک مل کے سلوات تھوڑا اونچے آواں
اپنے انداز آ جا چاہے تنویر دعا کرنی ہے ہوں جے رنگ اسلام بلایا ہے ہوں میرا او سردار حسین حسین بہت مہربانی جے جے رنگ اسلام بلایا سردار کون ہے حسین ہی ہے نا بس آپ ہی بنے تک ہاتھ اللہ کی ہاتھ ملا کر کے نعرہ حیدری کبھی فلسطین ہر جگہ کربلا بنی ہے یزیدیت جنگ کر رہی ہے حجاب والے حسین سارا پروگرام ہو تو فرد سانی دوبارہ سوا میں بسم اللہ کرا جے رنگ اسلام بلایا میرا سردار حسین بہت مہربانی تھوڑی دنیا دراز ہو کہنا دی کی مدد 17 حسین بندہ نہیں بدلدا کیدا بولدا ہے کہنا دی کی مدد 17 اگر بڑا شعر سن کے بندہ چپ کر جاوے ماشاءاللہ ماشاءاللہ بس بھائی انشاءاللہ انشاءاللہ یالی یالی چلو کوئی تو دین نہیں چاہیے تنبیہ کوئی تس کوئی تس کوئی تس ڈائریکٹلی شعر سن لگا مٹھوے دا دین خدا پہلے گزاری کی تھی بالکل نمک گسیلا ہے ہوں ساتھ چلنا تو جو میرے پاس ہے سردار
جی بسم اللہ کرا اتنی بھی بناوٹ کوئی نہیں ہوئی